কামারো কামারো মিশা মে কামার হ্যায় কেসে কামারো মিশা মে কামার হ্যায় কেসে কেসে মিশা মে কামার হ্যায় কেসে ابھی واپس آ جاؤ
والا تیرے طرف دا گھر والا تیرے سنیے شیر کوئی سمجھا کوئی جعفر تو کوئی ہے علم کو ہاتھ لگایا ہوگا، علم کو بوسا کیا ہوگا، علم اٹھایا ہوگا،
علم کا کیا مرتبہ ہے یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، علم کھانے والوں کا کیا مرتبہ ہے وہی سنیے آپ، حاضر کرتا ہوں پتہ رہا خاصی آتا ہے Wow.